अस्सलाम अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग और जुम्मा मुबारक। क्या हाल है दोस्तों? खैरियत है? ठीक है। आज 10 जनवरी हो गई है। लो जी, जनवरी के भी 10 दिन गुजर गए। वाह जी, ज़िंदगी सुबह होती है, शाम होती है, ज़िंदगी यूं ही तमाम होती है। दिन गुजर जाते हैं सर जी, सदियां भी यूं गुजर जाती हैं। वो क्या कहते हैं कि नूह अलैहिस्सलाम की उम्र सबसे ज़्यादा थी, कितनी? 950 साल। वो भी गुजर गई है। हमारे आबा व अजदाद कब से वो सारा ऐसे सिलसिला चल रहा है। दुनिया की ये खूबसूरती है सर जी। नए नए लोग आते हैं, खूबसूरती है। नया बच्चा पैदा होता है, कितनी खूब खुशी की बात होती है कि जनाब आज नया बच्चा पैदा हुआ। फिर वो उसको बढ़ता हुआ हम देखते हैं, बढ़ रहा है जी, प्राइमरी स्कूल में चला गया है, मैट्रिक में आ गया है, फिर कॉलेज, और नौकरी लग गई, और शादी हो गई। तो ये खूबसूरती है सर जी, ये खूबसूरती है। अब जो लोग 70 80 90 साल से भी ऊपर के हो जाते हैं तो उनको फिर चलने फिरने में कितनी तकलीफ होती है ना। तो उनकी जगह अल्लाह ताला ने ये सिस्टम किया हुआ है कि वो जाते हैं तो नए आते हैं। ठीक। तो इसी तरीके से जनाब ये दिन आते हैं, तिलकल अयाम नुदाविलुहा बैनन्नास। ये दिन है जो हम इंसानों के दरमियान ऐसे फेरते रहते हैं, ऐसे ये देखें कैसे मज़ा आ रहा है ये। तो इसलिए हर चीज़ में खुशी से मरें, खुशी से जिए। और तकलीफ़ें तो सर जी फिर किसको नहीं हुई बताएं। हम अगर मजहबी हवाले से देखें तो क्या पैगंबर इस्लाम को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तकलीफ़ें नहीं हुई? क्या और पैगंबरों की जो सारी आप सुनते हैं, यूनुस अलैहिस्सलाम, तो यूसुफ अलैहिस्सलाम, तो तकलीफ़ें नहीं हुई? ये ज़िंदगी का हिस्सा है सर। ठीक है। आपने हर चीज़ का पॉजिटिव पहलू निकालना है। तो आज एक खुशी की खबर ये है जो आपके साथ हमने शेयर करनी है। आप देख लें कि कितना नुकसान उन्होंने पहुंचाया है पाकिस्तान को। इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि आज अभी 12:30 बजे PIA की फ्लाइट, पहली फ्लाइट फ्रांस जा रही है सीधी। कितने अरसे के बाद? 4.5 साल के बाद। ये 4.5 साल का अरसा लग गया है जब इमरान मानी के वो मिनिस्टर, वो जो पिंडी वाला एक मिनिस्टर था मनहूस, उसने बयान दिया कि जनाब साढ़े को तो पायलट ही जाली ने, नकली पायलट हैं हमारे पास। तो हमारी परवाज़ें पूरी दुनिया ने बंद कर दी, हत्ता के अथोपिया और सोमालिया ने भी बंद कर दी। उन्होंने कहा निकलो भाई। और ये हमारे मुल्क के कितने पायलट वहाँ पे लोगों के मुख्तलिफ मुल्कों में जॉब कर रहे थे, उन सब को भी निकाल दिया। और उस वज़ीर से, इमरान खान के वज़ीर से या इमरान खान से लोगों ने कहा कि सर जी तरदीद कर दें कि एक आध पायलट को जैली हो सकता है। तो नहीं कहते जी 90% पायलट जैली होते हैं, उसकी वजह से हमारा करोड़ों अरबों खरबों रुपए का नुकसान हुआ। तो पाकिस्तान को तबाह करने की और क्या साजिश हो सकती है भाई? चले अगर तेरे मुंह से निकल गया है, तेरे मुंह से गलती से निकल गया है, तुम माफी मांगो। जैसे इमरान को कहते हैं ना कि तुम माफी मांगो भाई। तुम जो मिन्नतें तरले कर रहे हो, भीख मांग रहे हो कि प्रोसिक्यूशन सरकारी वकील पेश ना हो और सुंजियां हो जान गलियां दे विच मिर्जा यार फिरे तो मैं बाहर निकल आवा, तो तुम माफी मांग लो कौम से कि मेरे को गलती हो गई है जी, मैनू माफ कर दो। ऐसा नहीं करांगा। आप कहते हैं नहीं जी नहीं, मर्दी मर जाए लेकिन लाली ना जाए, लाली। तो वो ऐसे तो नहीं ना होगा, ऐसे तो नहीं होगा। तो आज जनाब ये खुशी का दिन ये है। आप देखें जो ओवरसीज़ वालों के, हम कानूनी टीवी हमारा कितनी आवाज़ हम उठाते हैं। मोबाइल साथ लाने की आवाज़ हमने उठाई, वो आपको इजाज़त मिल गई, एक मोबाइल साथ ले गिफ्ट लाने की मिल गई। फिर अब हमने ये कहा है कि जी जो इधर ओवरसीज़ से आते हैं उनके यहाँ मोबाइल बंद ना हो, ठीक है ना। तो वो आवाज़ हमने उठाई। और इनके उठाते हैं कि ओवरसीज़ में जितने एम्बेसडर हैं उनको आप बदलें, अपने एम्बेसडर लगाएं, लोगों के काम नहीं हो रहे, शनाख्ती कार्ड नहीं बन रहे, होता है ना सारा, पासपोर्ट नहीं बन रहे, और कितनी ऐसी चीज़ें हैं जो बाहर के मुल्कों को परेशानियां हैं। फिर वहाँ पे यूथिये बैठे हैं, आए रोज़ एहतजाज कर रहे हैं, वहाँ से चंदा इमरान को भेज रहे हैं
اور عمران اربوں اربوں خربوں کی فیسیں جو ہے وکیلوں کو دے رہے ہیں اور سارا اس نے کیا ہوا ہے. ٹھیک ہے. تو آج یہ خوشی کا دن ہے. اس سے کروڑوں اربوں روپے کا نقصان ہوا ہے پاکستان کو. اور پی آئی اے ایسی پرواز ہے جس نے اتحاد ایئر لائن بنائی تھی, جس نے اور متحدہ عرب امارات کے کتنے لوگوں کو ٹرینڈ کیا تھا. پی آئی اے سب سے پہلے 8-10 میں آتی تھی پروازوں میں, اتنی اچھی پرواز تھی. وہ کہتے ہیں فلائی ود دی لاجواب لوگ تو لاجواب سروس ہے, تو ہوتا تھا نا وہ ایک نعرہ ہمارا پی آئی اے کی. تو یہ ان کا نقصان انہوں نے کیا ہے, یہ پی ٹی آئی والوں نے. یہ کس کے ذمہ ہے؟ پی ٹی آئی والوں کے ذمہ ہے نا. تو اللہ تعالیٰ بچائے. ملک کا جو نقصان ہو نا, اس میں آپ کو کوئی ایسی باتیں نہیں کرنی چاہیے. اب آئیں جی آگے ملٹری کورٹس کے جو سوالات ہو رہے ہیں. وہ سر جی خواجہ حارث نے تو کوئی تیاری کی ہی نہیں. سارا اس کو جج بار بار پوچھ رہے ہیں کہ ملٹری کورٹ کا طریقہ بتاؤ. غلط میرے خیال وکیل کر بیٹھے ہیں یہ دفاع والے. پہلے یہ عمران خان کے وکیل تھے, اس سے پہلے شہباز شریف کے وکیل تھے. تو بھائی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں بتاؤ ملٹری کورٹس میں کیسے ٹرائل ہوتے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں میں پارٹ 2 میں بتاؤں گا, پھر بتاؤں گا, یہ کروں گا وہ کروں گا. تو وہ واضح طور پہ لگ رہا ہے کہ جو سرکار کا وکیل ہے نا دفاع کا, وہ مطمئن نہیں کر پا رہا, نہیں مطمئن کر پا رہا. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ جناب ابھی خواجہ آصف صاحب نے بھی خطاب کیا ہے, وہ بڑی اہم باتیں کر رہے ہیں. وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں پی آئی اے کو کتنا نقصان ہوا. کھل کے بتاؤ کہ بھئی یہ فتنہ پارٹی ہے, اس نے جو ملک کا نقصان ہوا ہے نا اس میں نہ چھپائیں. اپنے ذاتی آپ نقصان چپ کر کے کر لیں کہ خواجہ آصف نے کتنی جیل کاٹی ہے, سعد رفیق نے کتنی کاٹی ہے, یہ مریم نے کتنی, وہ آپ بے شک ذکر نہ کریں. لیکن جہاں ملک کا نقصان ہو رہا ہے وہ تو آپ ذکر کریں نا, وہ تو بنتا ہے. تو ملٹری کورٹس کے حوالے سے بھی یہ لگ رہا ہے, آج جمعہ ہے, ہو سکتا ہے آج فیصلہ آ جائے. روزانہ ہی ہم یہی کہتے ہیں عدالت نے کسی وقت بھی فیصلہ دے دینا ہے, لیکن اگر آج نہ آیا تو پھر یہ سوموار کو آئے گا. اور اس کے بڑے نتائج ہیں. اگر یہ آ جاتا ہے کہ ملٹری کورٹس سیولین کا ٹرائل نہیں کر سکتی, تو پھر یہ سارے ملزمان جو ہیں بری ہو جائیں گے, مجرمان اور ملزمان جن کو سزائیں ہوئی ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ہوا ہے. فیض حمید کے حوالے سے کہہ رہے ہیں کہ جناب اگلے ہفتے میں فیصلہ ایکسپیکٹڈ ہے. اس میں بھی دیر ہو رہی ہے. جب چیزوں میں دیر ہو جاتی ہے نا تو چیمیں گوئیاں ہوتی ہیں. اب عمران خان اس میں مین ملزم بن رہا ہے, تو اس کو بھی پکڑ کے فوج کے حوالے کرو. سارے اینکر ویڈیو ویلاگ والے کہہ رہے ہوتے ہیں جی اے ہفتہ بڑا اہم ہے, اے ہفتہ, کیونکہ ہمیں خبریں ادھر ادھر سے یہی آ رہی ہوتی ہیں کہ ہن جناب عمران دی واری لگ گئی ہے. تو ان کے ساتھ کوئی کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہونے چاہیے. مجرم کے ساتھ مذاکرات سر کیسے ہوتے ہیں؟ اور بھائی دسو توڑے میاں والی جو 302 دا قتل جنہیں کیتا ہے ادھر حکومت مذاکرات کر رہی ہے؟ سرگودا میں جو 302 کا ملزم پڑا ہے اس کے ساتھ حکومت مذاکرات کر رہی ہے؟ نہیں نا. تو ان کے عدالت میں ٹرائل ہوتے ہیں, اگر بے گناہ ہوتے ہیں تو بری ہو جاتے ہیں, اور ان کے ساتھ مذاکرات نہیں ہوتے. یہ حکومت دباؤ میں کر رہی ہے اور حکومت دستی نہیں پئی. کہتے ہیں مختاریہ گل ود پئی ہے, حکومت دستی نہیں پئی. حکومت نہیں دستی پئی کہ کدھا دباؤ ہے. امریکہ والے تو چپ کر گئے, وہ رچرڈ بھی چپ کر گئے. انہوں نے ہی ساری افواہیں پھیلائی ہوئی تھیں, فیک اکاؤنٹ بنائے ہوتے ہیں, بالکل پتہ ہی نہیں لگ رہا ہوتا. یہ میں تقریر کر رہا ہوں نا, میری ایسے ہی آواز اور یہ ساری ڈب کر کے آرٹیفیشل انٹیلیجنس سے وہ بنا دیں گے کہ منصف عوان نے تو یہ کہا ہے تو وہ کہا ہے اپنی تعریفوں میں. تو اس کا بھی کوئی وہ چیز نہیں ہوتی. ٹھیک ہے. باقی جو دوست ہمارے گروپ لائف انشورنس کے ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں. میں پنجاب اسمبلی میں بھی انشاءاللہ ہم بل منظور کروانے کی کوشش کر رہے ہیں, اور قومی اسمبلی میں تو آپ کو میں نے بتایا کہ بل منظور ہو گیا ہے اور اسٹینڈنگ کمیٹی سے منظور ہو گیا ہے. اب اس کے اوپر ووٹنگ ہونی ہے, پھر سینٹ میں جائے گا, اور آصف علی زرداری صاحب جب دستخط کر دیں گے. اب لوگ کہہ رہے ہیں جی کہ کراؤ ہی صحیح, کدوں کراؤ گے جدوں اسی مر جاؤں گے. اور میں نے کہا سر جی مرنے کا تانا نہ دیں, وکیل نے بھی مرنا ہے, جج نے بھی مرنا ہے, یہ بل پاس کرنے والوں نے بھی مرنا ہے, آصف علی زرداری نے بھی مرنا ہے, ہم سب نے مرنا ہے. مرنے کا تانا نہ دیا کریں. وہ دیکھیں یہ جو پیسے ہیں نا آپ کے,
یہ وہ پیسے ہیں جو زندگی میں پہلے کبھی آپ کو نہیں ملے، اور انشاءاللہ یہ ہم جو کوششیں کر رہے ہیں، ہائی کورٹ سے ہم نے نوٹس کروایا قومی اسمبلی میں، اب انشاءاللہ ادھر لاہور سے بھی ہم کروائیں گے۔ تو جو لوگوں نے درخواست نہیں دی، جو قومی کے ہیں، فیڈرل کے ہیں، پورے پاکستان کے، وہ ہمارے ساتھ رابطہ قائم کریں واٹس ایپ پہ، اور جو صوبائی پنجاب کے ہیں وہ ہمارے ساتھ رابطہ کریں واٹس ایپ پہ، اور واٹس ایپ کا نمبر ہے 030047255752، منصف اوان ایڈوکیٹ سپریم کورٹ۔ ٹھیک ہے سر جی، ملتے ہیں ایک بریک کے بعد۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، منصف اوان، زندہ باد پاکستان۔